السلام علیکم ناظرین، ٹائم 24 نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے. آئیے تفصیلات پر نظر ڈالتے ہیں. سب مل کر اس ترانے کو پڑھیں گے، سب مل کر. جن گن من ادھینا ایک جیا ہے بھارت بھاگیہ ودھاتا، پنجاب سندھ گجرات مراٹھا راوی کل بندہ، اندر ہماچل یمنا گنگا اچلا جل گنگا، سب سنا میں جاگے سلائیں گے آواز.